بسم اللہ الرحمن الرحیم. ارشاد باری تعالیٰ ہے، وتعاونوا علی البر والتقوی، اور تعاون کرو نیکی میں اور پرہیزگاری میں. دوسری جگہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، بے شک ہم ہی نے نازل کی ہے یہ کتاب نصیحت اور ہم ہی اس کے نگبان ہیں. الحمدللہ، مدرسہ مخزن کا سن 1999 میں لاہور کے علاقے کارداد پارک موہنی روڈ میں بزرگوں کی دعاؤں اور ان کے دستے شفقت سے سنگ بنیاد رکھا گیا. شروع کے چند سال مدرسہ مختلف نشیب و فراز کی منازل طے کرتا ہوا 2003 میں اپنی ذاتی بلڈنگ میں منتقل ہوا، اور اس وقت شعبہ حفظ و ناظرہ کی ایک معیاری درسگاہ کی شکل اختیار کر چکا ہے. اس مدرسے میں پاکستان بھر کے مختلف شہروں اور دیہاتوں سے تعلق رکھنے والے سینکڑوں بچے یہاں سے حفظ قرآن کی سعادت حاصل کر کے اور وفاق المدارس العربیہ پاکستان کے امتحانوں میں امتیازی پوزیشن حاصل کر کے پاکستان کے اور دنیا کے مختلف ممالک میں اپنی دینی اور دنیاوی تعلیم مکمل کرنے کے بعد اپنی اپنی جگہ پر دین کی اور قوم و ملت کی خدمت میں مصروف عمل ہیں. اس وقت مدرسہ ہزار میں 100 سے زائد طلباء و طالبات تعلیم حاصل کر رہے ہیں. اس وقت 4 شعبہ جات کام کر رہے ہیں. شعبہ ناظرہ قرآن، اس شعبے میں بچوں کو ابتدا ہی سے تجوید کے اصولوں کے مطابق ایک خاص انداز سے قاعدہ اور ناظرہ پڑھایا جاتا ہے. شعبہ حفظ قرآن، حفظ قرآن کے حوالے سے مدرسہ مخزن القرآن کا اپنا ایک خاص مقام ہے، اور اس شعبے میں ماہر اساتذہ کرام اور قرآ کرام کی زیر نگرانی تعلیم دی جاتی ہے. شعبہ گردان، اس شعبے میں حفظ قرآن مکمل کرنے والے حفاظ کی منزل یاد کروائی جاتی ہے، اور خصوصی توجہ لہجہ اور تجوید کے اصولوں پر دی جاتی ہے. شعبہ ناظرہ طالبات، اس شعبے میں علاقے کی خواتین کے علاوہ بچیوں کو بھی قاعدہ اور ناظرہ قرآن، معلمہ اور قاریہ کی زیر نگرانی تعلیم دی جاتی ہے. مدرسہ ہزار جگہ کی قلت کے پیش نظر مزید شعبہ جات ابھی تک جاری نہیں کر سکا. مدرسہ ہزار کی انتظامیہ کی پوری کوششیں ہیں کہ مستقبل قریب میں مدرسے کی توسیع کر کے مفاد کے شعبہ جات اور عصری تعلیم بھی جاری کر سکے. مدرسہ مخزن القرآن میں مسافر طلبہ کا بھی معقول انتظام ہے، جن کے کھانے پینے اور علاج معالجے کی مفت اور معیاری سہولیات میسر ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ تمام طلباء کی اخلاقی تربیت مدرسہ ہزار کی اولین ترجیحات میں شامل ہے. مدرسہ مخزن القرآن میں الحمدللہ گزشتہ 15 سالوں سے سالانہ محفل حسن قرات و حمد و نعت منعقد ہو رہی ہے، جس میں ملک کے نامور قرا کرام ثنا خوان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ملک کے نامور خطبہ حضرات بھی تشریف لاتے رہتے ہیں اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھتے ہیں. اس کے علاوہ علاقے کی خواتین کے لیے ماہانہ درس قرآن اور سالانہ چھٹیوں میں فہم دین اور ختم نبوت کورسز بھی کروائے جاتے ہیں. اس وقت مدرسہ ہزار کو مسجد کے لیے جگہ اور مدرسے کی توسیع کے لیے مزید جگہ کی اشد ضرورت ہے. اساتذہ کی تنخواہیں، بجلی اور سوئی گیس کے بلز، تمام اخراجات اور ضروریات محض اللہ کے فضل و کرم اور آپ جیسے مخیر حضرات کے تعاون سے پورے ہوتے ہیں. لہذا التماس ہے کہ ماہ مقدس کے مبارک موقع پر اپنی زکوٰۃ، صدقات، خیرات، عطیات اور فطرانے سے تعاون فرما کر دارین کی سعادتیں حاصل کریں، اور مدرسہ مخزن القرآن کو اپنی خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیں. مدرسہ مخزن القرآن، کاردار پارک، موہنی روڈ، لاہور، 03004460029.